बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या हाल है दोस्तों? उम्मीद है अल्लाह ताला के फजल व करम से आप ठीक होंगे। आज मैं आपसे जो गुजारिश करना चाहता हूँ वो है कि अब इमरान खान को इन हालात में क्या करना चाहिए। इस वक्त इमरान खान इस पोजीशन में है जिसे अंग्रेज़ी में एक इडियम जैसे कहते हैं, टू गिव ए डॉग ए बैड नेम एंड हैंग इट या हैंग हिम। इसी कैफियत में इमरान खान है। उसका नाम किसी टीवी चैनल पे नहीं लिया जा सकता, किसी प्रिंट मीडिया में, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे नहीं आ सकता। रोज़ उसको अदालतों में बुलाया जा रहा है। वो उंगली उठाता है तो उस पर केस बन जाता है, कुछ भी करता है तो उस पर केस दर्ज हो जाता है। 180 के करीब तकरीबन पहुंच गए हैं और भी बनते जा रहे हैं। ही इज़ एट क्रॉस रोड्स। उसे क्या करना चाहिए? देखिए, मेरी तालिब इल्माना अप्रोच है, इसमें मैं कोई फतवा नहीं जारी कर रहा। मैं उसमें एक अपनी जज की हैसियत से, ना मैं सितारा शनास हूँ, ना मुझे फल्कियात का इल्म है, ना मैं नजूम जानता हूँ, ना मैं इन चीज़ों पे इस तरह बिलीव करता हूँ। मेरा मकसद ये है कि प्रूडेंट मैन को, जैसे लॉ में प्रूडेंट मैन यानी सेंसिबल पर्सन या ऑर्डिनरी पर्सन, कॉमन पर्सन, अगर इन हालात में फंस जाए तो उसे क्या करना चाहिए। सबसे पहले यह है कि इमरान खान, जो मैं आपसे ये छिपाऊंगा नहीं कि इस वक्त मेरे ख्याल में वहद उम्मीद इमरान खान ही इस मुल्क की है। इमरान खान जैसी मेरा ख्याल है हस्ती जो है इस मुल्क में इस वक्त नहीं है। वो जैसे कहते हैं अंग्रेजी में, देयर इज स्मॉल चॉइस अमंग रॉटन एप्पल्स। जो कुछ है वही है, उसी से हमें उम्मीद है, और तो कोई हमें उम्मीद नजर नहीं आती, कम से कम मुझे। अब सवाल यह कि इमरान खान को सबसे पहले आपको अपने आप को मजलूम नहीं समझना चाहिए। इमरान खान से बहुत गलतियां हुई हैं, पहाड़ जैसी गलतियां उससे हुई हैं, लेकिन दूसरी तरफ ये भी सच है कि उसको उस गलतियों से ज्यादा सजा दी जा रही है। इमरान खान ने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा होगा जो उसके साथ हो रहा है, और पाकिस्तान में ऐसा हुआ भी किसी के साथ नहीं है। जरा से हम पीछे से चलते हैं। इमरान खान को खुद तरसी का शिकार नहीं होना चाहिए, ना ही अपने आप को मजलूम समझना चाहिए। इमरान खान का सबसे पहला नक्स ये है कि उसे किसी बैसाखी के सहारे, एस्टेब्लिशमेंट के सहारे हुकूमत नहीं लेनी चाहिए थी। जब उसे इल्म था कि मेरे पास मतलूबा अक्सरियत नहीं है और मुझे मांगे तांगे की बैसाखियाँ लगा के, सीढ़ियाँ लगा के हुकूमत दी जा रही है, तो हुकूमत में आने का फ़ायदा क्या है। काश ये लोग समझ सकें कि इससे ये हुआ कि वो एक मांगे तांगे की हुकूमत ले के, और अब उसके सारे मंडेर पर से सारे उड़ गए हैं जो उसके थे साथी, और जो उसे कहते थे कि उससे आइंदा 5 साल के लिए भी होगा, और उससे वो जो गलत फैसले कराते रहे हैं। तो अब वो देखे क्या हाल हुआ है, जैसे जहाज से चूहे छलांगे लगा देते हैं वैसे सब भागे, और वो अकेला बैठा हुआ है ज़बान पार्क में। तो सबसे पहले बात यह कि वो सोचे कि हुआ क्या है। नाज़रीन, जो मैं सबसे पहले बात मुझे समझ आती है, जब मैं सिविल जाता तो हम समझते थे कि मर्डर केस जो होता है, मैं अपनी ज़ाती मिसाल देता हूँ कि ये बुरी बात होती है। जब मर्डर केस जज करते हैं वो बहुत आला काम करते हैं, बहुत बड़ा काम करते हैं। उम्र के सिलसिले में रिटायरमेंट के बाद मुझे पता चला है कि फैमिली केसेस जो हैं वो सबसे इम्पोर्टेंट वो होते हैं। अगर किसी बंदे के फैमिली खामन का, मियाँ का खामन जो गलत हो जाए तो वो ख़त्म हो गया, उसकी ज़िंदगी बर्बाद हो गई। सबसे पहले इमरान खान की जो गलती मैं समझता हूँ, वो शादी के लिए चॉइस उसका हमेशा गलत रहा है। पहला ठीक था, उसे चाहिए था पहली शादी कंटिन्यू करता, जैसे भी था उसका कंटिन्यू करता और उसको बरकरार रखता। अब भी दूसरी शादी भी उसने गलत की, तीसरी भी गलत की। अब सबसे पहले उसे अल्लाह ताला से माफ़ी मांगनी चाहिए ताकि पोशीदा ताकतें, गैबी ताकतें, आसमानी ताकतें उसके साथ उनकी रजामंदी शामिल हो जाए, अल्लाह ताला की मदद शामिल हो जाए। सबसे पहले माफ़ी मांगे अपनी गलतियों की। जो अपनी मौजूदा बीवी जो है उसकी वजह से उसके अंदर जो एक तरह की वो आ गई थी जादू टोना, छू मंतर और ये और वे, एक वो ख़त्म करनी चाहिए उसको, और इससे फारग इसे करना चाहिए। मेरी ज़ाती राय में इसको कंटिन्यू करना बहुत गलत होगा। इसको फारग करे और इसकी जगह में फ़ौरन खलापुर करने के लिए दूसरी कोई अच्छी शादी करे, शरीफ किसी साहबजादी से, किसी घर की अच्छी खातून से जो इसके कारोबार सल्तनत में या सियासत में दखल ना दे, अपने घर तक अपने आप को महदूद रखे। पहली बात उसे ये करनी चाहिए। दूसरी, कौम से बरबला माफ़ी मांगनी चाहिए जो उसने अपने इर्द गिर्द एक मंडली जमा कर रखी थी जिससे उसको नुकसान पहुंचा है, जो इससे गलत फैसले कराते रहे, गलत सलत फैसले कराते रहे थे। 2 चीज़ें हो गई। तीसरे नंबर पे ये जैसे असम्बली में नहीं जाता था और कभी इसको सेनेट का नहीं पता था, इसको स्टैंडिंग कमेटीज का नहीं पता था, इसको ब्यूरोक्रेसी का नहीं पता था, इसको किसी भी चीज़ का इल्म नहीं था, और फलां ने कह दिया, फलां ने कह दिया। इस तरह की अब हरकत ना करे और अपनी तैयारी करे।
یہ تیاری کے بغیر آیا تھا اور بعد میں اس نے مانا بھی ہے. اور یہ یو ٹرن لینا جو خدا کے واسطے یہ یو ٹرن لینے کو سمجھے کہ یہ اپنی زبان سے پھر جانا ہے، اور مسلمان اپنی زبان سے نہیں پھرا کرتے. ایک فیصلہ کرے، اگر وہ فیصلہ غلط ہوتا ہے تو اس کو قوم سے ملے، اعتماد میں لے، معافی مانگے، بتائیں کہ یہ میرا فیصلہ غلط تھا، میں اس پر نظر ثانی کر رہا ہوں. اور یو ٹرن لینے پہ کبھی فخر کا اظہار نہیں کرنا چاہیے. اس طرح کی یہ کرے. اور دوسرے نمبر پہ یہ ہے کہ اپنی انا پرستی اور اپنا نرگسیت اور اس طرح کی جو بھی کیا ضرورت تھی ISI کے ان کو بدلوانے کی، اور کیا ضرورت تھی کہ اپنی بیوی کے بارے میں جو شکایتیں سنی تو اس کو ایڈریس کرتا. آپ کو پتہ ہے سیزر دربار میں بیٹھے ہوئے تھے تو انہوں نے آ کے کہا کہ بیوی کے متعلق نازیبا باتیں کی، تو سیزر نے سب سے پہلے کہا کہ وی ہیڈ ہر. لوگوں نے کہا جناب اس کو معافی دے دیں، یہ سنی بات ہے. اس نے کہا نہیں، اٹ از ناٹ دی سیزر بٹ دی سیزرز وائف ہو شوڈ بی ابو سسپیشن. جو سابق اقتدار لوگ ہیں ان کو چاہیے اپنے اولاد، اپنے ارد گرد بہنوں بھائیوں بیوی پر کڑی نظر رکھے اور کسی طرح بھی اس کو اپنی کاروباری حکومت میں دخل نہ ہونے دے. کرپشن کا کسی طرح سایہ بھی نہیں پڑنا چاہیے. دیکھیں آپ جو زرداری ہے، نواز شریف، وہ تو اس قابل نہیں ہے کہ ان کو میں مثال بھی دے سکوں، لیکن انہوں نے کبھی کلیم نہیں کیا کہ ہم نے ریاست مدینہ بنانی ہے یا فلاں کرنی ہے، اللہ تعالیٰ کے رسول کا نام لیں یا فلاں فلاں. انہوں نے کلیم ہی نہیں کبھی کیا. اس نے کلیم کیا ہے. جب اس نے کلیم کیا ہے تو اس کے اوپر اب پورا اترنا چاہیے تھا. اپنی بات پہ جیسے وہ کہتے ہیں پہرا دینا چاہیے تھا، تو اس کو ایسی بات نہیں کرنی چاہیے تھی جو اس نے کیا. اور فوج سے خام بھائی، اداروں سے خام بھائی جو اس میں ان کے دخل اندازی کرنا، سیاسی حرکیات کو سمجھنا چاہیے تھا، پولیٹیکل ڈائنامکس جو ہے اس کو سمجھنا چاہیے. ایک بات میں آپ کو ایک اور عرض کرتا ہوں، اس ملک میں جو سیاست کا مطلب ہے وہ ہیرا پھیری، ٹریچری اور لوٹنگ اور پلنڈرنگ اور اس طرح کے بارے میں سیاست جو ہے نا وہ پیغمبروں کا شیوا رہا ہے. ریاست کو چلانے کے لیے جو ایکٹیویٹیز کی جاتی ہے اس کو سیاست کہا جا سکتا ہے. تو بھائی سیاست کا مطلب ہے لوگوں کی خدمت کرنا، نہ کہ یہ آج کل جو ہو رہا ہے جو دوسرے لیڈر کر رہے ہیں، یہ سیاست نہیں ہوتی. اب اصل سوال کی طرف واپس آتے ہیں کہ پس سے باعث کردہ اب یہ کرے کیا، یا what should be done. دیکھیے میں ایک جج کی نظر سے آپ کو بتاتا ہوں. اب اس آدمی کو چاہیے کہ اپنے آپ پر وقار قائم کرے، اپنے اندر یہ چیزیں سے چھٹکارا حاصل کرے، برے دوستوں سے، برے جو ان کے ساتھ وقت گزرا اس سے، اور یو ٹرن لینے سے، اور اپنی موجودہ جو بیوی ہے اس سے چھٹکارا حاصل کر کے اس طرح کی تمام علتیں جو ہے وہ ختم کر کے ایک نئے سرے سے اللہ تعالیٰ کا نام لے کے آغاز کرے، جس میں زیرو ٹالرنس ہو. کسی بہن کی، کسی بھائی کی، کسی بیوی کی، فلاں کی بالکل کوئی ٹالرنس میں کرپشن کی نہیں ہوگی. تو وہ اداروں سے ٹکر لینے کے بجائے لیگل بیٹل میں جو اس کے حق میں نہیں ہے اس میں صرف انگیج ہو اور قانونی طریقے سے اس کا دفاع کرے. سپریم کورٹ میں جائے کسی طریقے سے اپنے وکلا کے ساتھ اور ان کو جا کے گزارش کرے کہ میرے کیسز جو ہے کسی ایک جگہ پہ اکٹھے کر دیں، میں روز فلاں کیسز میں نہیں جا سکتا. عدالتوں سے اس کو نہیں ریلیف ملنے والا. یہ بھی آپ کو بتا دو پوشیدہ طاقتیں اس کے خلاف ہیں. تو اب کرے کیا؟ اب یہ کرے کہ وقت کا انتظار کرے. ہر آدمی کا اچھا وقت ہوتا ہے، برا وقت ہوتا ہے. اگر یہ چاہے تو اس وقت معافی مانگ کر کو خفیہ سمجھوتا کر کے اپنے انگلستان میں جا سکتا ہے، کسی اور ملک جا سکتا ہے، اپنے بچوں کے پاس، اپنی سابقہ بیوی کے پاس جا سکتا ہے. اور اگر یہ ایک مجلس کی طلاق تھی اس کی بیوی کی انگلستان میں جو ہوئی تھی، تو اب اس کو حلالہ انٹرمیننگ میرج کیے بغیر وہ دوبارہ نکاح کر کے اسی کے ساتھ رہ سکتا ہے. اور یہ بہت اچھا اس کے حق میں فیصلہ اگر وہ یہ چاہتا ہے تو ہو سکتا ہے، کر سکتا ہے. ایک تو یہ راستہ ہے، وہ چلا جائے. دوسرے نمبر پہ یہ یہاں بیٹھ کے تو وہ بے شک اپنی جیسے چاہتا ہے اپنی زندگی گزارے اور تائب ہو جائے، اور جو پوشیدہ طاقتیں ہیں ان کو اپنے تائب ہونے کا اعلان کر دے تو اس کی جان چھوٹ سکتی ہے. FIR اتنی مرتی نہیں ہے، اتنی جلدی وہ چلتی رہیں گی. تیسرا راستہ جو وہ عزیمت کا راستہ ہے. عزیمت کا راستہ یہ ہے کہ اس لیگل بیٹل کو جاری رکھے اور اداروں سے ٹکراؤ نہ کرے، ریاستی اداروں کے ساتھ بالکل پرامن رہے، جیسے کہ نیلسن منڈیلا موجودہ دنیا میں رہے تھے. نیلسن منڈیلا نے آتی ونی منڈیلا کو فارغ کر دیا تھا یہ کہہ کے کہ آپ کا میں نے سنا ہے کہ آپ کے کسی فٹ بالر کے ساتھ تعلقات تھے، آپ میرے قابل نہیں ہیں، تو اب سیدھا طلاق دے کے نئی شادی کر لی تھی. اسی طرح نیلسن منڈیلا نے کسی کے خلاف کارروائی نہیں کی تھی، یہ بھی کسی کے خلاف کارروائی نہ کرے. اگر جیل جانا پڑے تو یہ اس کے لیے بہتر ہے، جیل چلا جائے، کچھ عرصہ وہاں رہے اور لیگل بیٹل جو ایک پروڈکٹ بین جاری رکھ سکتا ہے اس کے ساتھ جاری کرے. عزیمت کا راستہ اختیار کرے، وقار سے رہے اور شور شرابہ نہ کرے، اور اپنے تمام چاہنے والوں کو یہ پیغام دے کہ انتظار کریں اور پرامن طریقے سے احتجاج بھلے کریں اور جو لیگل بیٹل ہے وہ جاری رکھے. تو اس کو انشاءاللہ تعالی
ہو سکتا ہے اس کے اچھے دن پھر آ جائیں گے. اگر اچھے دن فرض کریں نہیں بھی آتے تو تاریخ میں یہ ایک ہیرو کا نام سے یاد رہے اور تاریخ کے کوڑے دان میں دفن نہیں ہوگا. تو ایک لائن میں اگر میں یہ بیان کروں، ساری میری گفتگو کا خلاصہ یہ ہے کہ سابقہ غلطیوں کی تلافی کرے اور آئندہ اپنے لیگل بیٹل ایک دائرے کے اندر رہتے ہوئے جاری رکھے، لیکن عزم، استقلال اور عزیمت کے ساتھ، اور اپنا جو ہے وہ سر نہ جھکنے دے، نہ کسی کا سر غیر ضروری طور پر جھکانے کی کوشش کرے، اور لوگوں سے انتقام بھی نہ لے، بدلہ بھی نہ لے. اگر اس کو دوبارہ حکومت ملے تو اداروں کو مضبوط کرے، ادارے اپنی کارروائی جاری رکھیں، اور یہ جیسے کہتے رہے تھے کہ میں سب کو یہ کر دوں گا، فلاں کر دوں، اس طرح کی باتیں نہیں کرنی چاہیے. آپ لوگوں کی فلاح و بہبود پہ توجہ دیں، ایسی پالیسیز بنائیں جس پہ لوگوں کو فائدہ ہو. تو اگر یہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس راستے پر چلیں گے تو انشاءاللہ کامیابی ان کے قدم چومے گی، ورنہ پھر بربادی تو ہو ہی رہی ہے. اگر آپ کو یہ باتیں پسند آئی ہیں، جو میری رائے ہے، تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور آئیکن کا بٹن دبائیں، بیل آئیکن کا. اور آئندہ میں آپ کو اپنے مزید گزارشات کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ تعالیٰ آپ کا اور اپنے اہل خانہ کا نگہبان ہو. السلام علیکم.